ریجنل پولیس آفیسر گجرات ڈاکٹر محمد اختر عباس نے تھانہ پاڑیاں والی ضلع منڈی بہاؤدین کا سرپرائز وزٹ کیا۔ انہوں نے تھانے کا ریکارڈ، صفائی، حوالات، فرنٹ ڈیسک اور ملازمین کی حاضری چیک کی۔ شہریوں کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آنے اور تھانے کی سطح پر شہریوں کے مسائل کا میرٹ کی بنیاد پر حل یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے۔ رپورٹ آکاش نیازی، آواز نیوز، ہر لمحہ باخبر۔ ہمارے چینل آواز نیوز کا سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے۔ ہماری ویڈیوز کا لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔